السلام علیکم ڈیئر ویورس، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے سہیل. اگر آپ کا نام سہیل ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت صاحبزادے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام سہیل رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم سہیل نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک سہیل کی جانب. سہیل کی اردو عربک املا میں جو حروف استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں سین، ہے، یہ اور لام، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایس او ایچ اے آئی ایل کے ساتھ کیے جاتے ہیں. سہیل نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں وہ ہیں محمد سہیل، سہیل عمر، احمد سہیل، سہیل خالد، سہیل حسن، اظہر سہیل، سہیل اظہر وغیرہ. جنسی طور پر سہیل نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق سہیل نام کی بنیادی معلومات ہمیں عربک زبان سے ملتی ہیں. علم العادات کے مطابق اس کا خوش قسمت نمبر 6 یعنی 6 ہے. اس کے لیے خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ ہے. خوش قسمت کلر نیلا بنفشی کالا ہے. خوش قسمت پتھر نیلم ہے. خوش قسمتی کی دھات لوہا ہے. جبکہ سہیل نام کا مطلب ہوتا ہے چمکدار ستارہ یا پھر کام کو آسان کر دینے والا یعنی سہل بنا دینے والا. اگر آپ کا نام سہیل ہے میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے صاحبزادے کا نام سہیل رکھنا چاہتے ہیں تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار اور دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے والا بنائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.